अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन नबीना व रसूलिना व हबीबिना व इमामिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद। अन अमर इब्न सलमह रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फ़इज़ा हज़रतिस सलातु फ़लयुअज़्ज़िन अहदुकुम वलयुअम्मकुम अक्सरुकुम क़ुरआनन फ़नज़रू फ़लम यकुन अहदुन अक्सरु क़ुरआनन मिन्नी फ़क़द्दिमूनी बैन अयदीहिम व अना इब्नु सित्ता सिनीन औ सबा सिनीन। काबिल एहतराम भाइयों, दोस्तों और बुज़ुर्गों, मैंने जो आपके सामने एक हदीस पढ़ी है उसमें एक ऐसे मसला का जिक्र है जो आजकल लोग बार बार पूछ रहे हैं। लोग ये पूछते हैं कि आजकल क्योंकि कोरोना वायरस की वजह से घरों में नमाज पढ़ी जा रही है और नमाज तरावी के लिए हमारे पास घर में कोई हाफिज़ नहीं है, लेकिन जो घर में बच्चा है जिसकी उम्र 9, 10 साल, 11 साल, उसको कुरान मजीद याद है। कुरान मजीद का कुछ हिस्सा उसने याद कर रखा है, तो क्या हम उसको आगे कर सकते हैं? पीछे बड़े लोग खड़े हों, आगे वो बच्चा हो और वो तरावी की नमाज जो है वो पढ़ाए, बाजमात हम नमाज पढ़ें, क्या ऐसा करना सही है? तो जवाब ये है कि ये बिल्कुल सही है, इसमें किसी किस्म का कोई हरज नहीं। इसकी दलील अभी मैंने अर्ज़ की है, लेकिन इससे पहले एक बात की वजाहत ज़रूरी है कि नमाज बाजमात के लिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो फरमान है वो ये है कि जो जमात है तुम में से वो आदमी कराए जो अक्सरुकुम कुरआनन, तुम में ज़्यादा कुरान याद हो, कुरान पढ़ा हुआ हो, कुरान को जानता हो, कुरान का कारी हो, कुरान उसके पास ज़्यादा हो, तो वो जमात कराए। अगर इसमें जो वहाँ लोग हैं सब एक जैसे ही हों तो फिर आपने फरमाया आलमुकुम बिस्सुन्ना या आलमुहुम बिस्सुन्ना, जो सुन्नत को ज़्यादा जानता हो, हदीस का इल्म रखता हो, सुन्नत का इल्म रखता हो, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को ज़्यादा जानता हो, वो जमात कराए। अगर इसमें भी बराबर हो तो आपने फरमाया अक़दमुहुम या अक़दमुकुम अक़दमुहुम हिजरतन, हिजरत में जो जिसने पहल की हो वो जमात कराए। यानी कुरान जो सबसे ज़्यादा जानता हो वो आगे हो, कुरान में सब एक जैसे हों, तो फिर जो सुन्नत जानता हो उसको आगे किया जाए, वो जमात कराए। सुन्नत के इल्म में बराबर हों तो फिर जो हिजरत में पहले जिसने हिजरत में पहल की हो उसको आगे किया जाए कि वो जमात कराए। और अगर हिजरत में भी बराबर हों तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अकबरुहुम सिन्नन, उनमें से जो उम्र के लिहाज से बड़ा हो वो जमात कराए। आम हुक्म तो यही है, लेकिन अगर किसी जगह पर लोग इकट्ठे हैं, नमाज बाजमात का एहतमाम करना चाहते हैं, जो पहली शर्त को देखते हैं कि कुरान मजीद कौन सबसे ज़्यादा जानता है, तो उनके यहाँ बड़ों में तो कोई नहीं जानता, लेकिन बच्चा जानता है। जैसे सवाल में लोग बता रहे हैं जी 9 साल उम्र है, 10 साल उम्र है, 11 साल उम्र है, तो क्या ये बच्चा जमात करा सकता है? तो अगर वहाँ बच्चा ही सबसे ज़्यादा कुरान मजीद जानता है, उसको सबसे ज़्यादा याद है और किसी को इतना याद नहीं है कि वो जमात कराए, तो फिर उस बच्चे को आगे किया जा सकता है फ़राइज़ में भी और इसमें तरावी की नमाज में भी। बिल्कुल किसी किस्म का कोई हरज नहीं है। इसकी दलील हज़रत अमर बिन सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ये बयान फरमाते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फ़इज़ा हज़रतिस सलातु फ़लयुअज़्ज़िन अहदुकुम, जब नमाज का वक़्त हो जाए तो पहला काम तो ये करो कि तुम जितने लोग भी हो, तुम में से एक बंदा जो है वो अज़ान पढ़े, अज़ान पढ़े। वलयुअम्मकुम अक्सरुकुम कुरआनन, और तुम में जो कुरान मजीद ज़्यादा जानता हो वो जमात कराए। यानी अज़ान कोई भी पढ़ सकता है, कोई भी पढ़ दे, लेकिन जमात वो कराए जो कुरान मजीद को ज़्यादा जानता है, कुरान मजीद उसे ज़्यादा याद है, वो कारी है, हाफिज़ है, कुरान मजीद उसके पास ज़्यादा है, वो जमात कराए। और अगर आलिम भी हो साथ कारी भी हो, क्योंकि बाज़ भाइयों ने कुरान हिफ्ज़ कर रखा है लेकिन वो आलिम नहीं है, आलिम भी हो कारी भी हो तो ये तो सोने पे सुहागा है, लेकिन आपने फरमाया कि कुरान जो ज़्यादा जानता हो उसको आगे किया जाए।
تو اب یہ کہتے ہیں کہ جب ہم یہ باتیں سن کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے قوم میں آئے تو لوگوں نے دیکھا تو ہم میں سے زیادہ کون قرآن جانتا ہے تاکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق اس کو آگے کیا جائے۔ فناظروا، انہوں نے دیکھا، فلم یکن احد اکثر قرآنا منی، کہتے ہیں کہ مجھ سے زیادہ کوئی قرآن نہیں جانتا تھا، یعنی حضرت عمر بن ابی سلمہ کہہ رہے ہیں مجھ سے زیادہ کوئی قرآن نہیں جانتا تھا۔ فقدمونی بین ایدیہم، انہوں نے مجھے پکڑ کر اپنے سامنے آگے کر دیا کہ تو قرآن زیادہ جانتا ہے لہذا تو جماعت کرا۔ تو کہتے ہیں اس وقت میری عمر کتنی تھی؟ وَأَنَا ابن 6 سنین او 7 سنین، میری عمر یا تو 6 سال یا 7 سال تھی، بعض اور روایات میں اشارہ ہے کہ 7 سال تھی۔ اب یہ 7 سال کی عمر ہے ان کی اور اپنی قوم کو جماعت کرا رہے ہیں، فرائض کی جماعت۔ تو تراویح کی نماز تو نفل نماز ہے، بالاولیٰ ہو سکتی ہے، اس میں تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے۔ اگر گھر میں کوئی بچہ ہے 9 سال 10 سال 11 سال اس کی عمر ہے، قرآن مجید اس کو یاد ہے، بڑوں کو قرآن مجید یاد نہیں ہے، تو اس کو آگے کیا جائے، وہ نماز فرائض بھی پڑھا سکتا ہے اور تراویح کی نماز بھی پڑھا سکتا ہے۔ اور اگر کوئی فرائض بڑا پڑھانا چاہتا ہو تو بالکل اس میں بھی کوئی حرج نہیں، جو بڑا ہے وہ فرائض پڑھا دے، اور تراویح میں کیونکہ قرآن زیادہ پڑھا جاتا ہے تو تراویح جو ہے وہ بچہ پڑھا دے، انشاءاللہ اس میں کوئی حرج نہیں، بلکہ یہ دلیل موجود ہے۔ اور مسلمان کا کام ہی یہ ہے کہ وہ دلیل کی پیروی کرے، جب دلیل اس کے سامنے آ جائے، اللہ کا فرمان آ جائے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان آ جائے، سر تسلیم خم کر دے اور اپنی ضد کو چھوڑ دے، اسی کو اسلام کہتے ہیں۔ ایک واقعہ اس موقع پر یاد آ گیا، ہمارے استاد محترم جب ہم مدینہ یونیورسٹی میں پڑھتے تھے تو انہوں نے ہمیں ایک واقعہ سنایا، شاید شیخ عمر مصلح الحسینی حافظہ اللہ تعالی، انہوں نے ہمیں یہ واقعہ سنایا کہ ایک دفعہ حج میں ایک ہی خیمے کے اندر وقت کے مجتہد اور محدث شیخ ابن باز رحمہ اللہ تعالی، اللہ ان کی قبر کو جنت کا باغیچہ بنائے، وہ تھے، اور وقت کے مجتہد اور فقی ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ وہ تھے، اور وقت کے محدث شیخ البانی رحمہ اللہ تعالی، یہ تینوں بزرگ جو کہ وقت کے محدث، وقت کے فقی اور اپنے وقت کے چوٹی کے عالم تھے، یہ ایک ہی خیمے میں جمع ہو گئے حج کے موقع پر۔ اب جب نماز کا موقع آیا، شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ شیخ ابن باز رحمۃ اللہ علیہ کو کہتے ہیں کہ آپ جماعت کرائیں، شیخ ابن باز رحمۃ اللہ علیہ شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ کو کہتے ہیں کہ آپ جماعت کرائیں، وہ ابن عثیمین کو کہتے ہیں رحمہ اللہ کہ آپ جماعت کرائیں۔ تو ابن باز رحمۃ اللہ علیہ فرمانے لگے کہ ٹھہرو، میرے پاس دلیل ہے، میں دلیل کی بنیاد پہ فیصلہ کرتا ہوں۔ انہوں نے یہی دلیل بیان کی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے جماعت وہ کرائے جو قرآن کا علم زیادہ رکھتا ہو، قرآن زیادہ جانتا ہو، قرآن کے بارے میں اسے زیادہ معلومات ہوں، قرآن کا عالم قاری حافظ ہو۔ ابن باز رحمۃ اللہ علیہ کہنے لگے کہ ہم تینوں جو ہیں قرآنی علوم کے اندر برابر ہیں، تقریباً ہمارا علم کا معیار تینوں کا قرآن میں برابر ہے۔ اور پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اگر قرآن میں برابر ہوں تو پھر جس کو سنت کا علم زیادہ ہو وہ آگے ہو۔ تو کہنے لگے شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ سے کہ آپ حدیث کے علم میں، حدیث کی پرکھ میں اور حدیث کے علم میں ہم دونوں سے آگے ہیں، لہٰذا آپ کا حق بنتا ہے کہ آپ جماعت کرائیں۔ انہوں نے بھی جب یہ دلیل سنی تو جماعت کرائی۔ یہ ہے یعنی اصل بات کہ انسان جب حدیث سنے، دلیل سنے تو اس کے اوپر عمل شروع کر دے، یہ نہ کہے کہ یہ ایسے ہے، فلاں ایسے ہے، اب یہ بچہ ہے کیسے جماعت کرائے گا۔ اگر وہ بچہ ہے، اللہ نے اسے یہ مقام مرتبہ دیا ہے کہ وہاں جتنے بڑے لوگ ہیں ان سب سے زیادہ قرآن جانتا ہے، تو پھر اسی کا حق بنتا ہے کہ اس کو آگے کر دیا جائے اور وہ جماعت بھی کرائے، تراویح بھی پڑھائے، اس میں کسی قسم کا کوئی حرج نہیں ہے۔ جب یہ روایت موجود ہے، بخاری شریف کی روایت موجود ہے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو منع نہیں کیا ہے، تو اس لیے یہ دلیل ہے کہ بچہ جماعت کرا سکتا ہے، لیکن وہ باشعور ہو اور جو نماز کے احکام ہے اس کا اسے علم۔ حیرانگی کی بات تو یہ ہے کہ بعض بھائی ایسے ہی اعتراض کرتے ہیں، اور جب ہم ان کی کتابوں میں جا کر امامت کی شروط پڑھتے ہیں
کہ امامت کے لیے یہ بندہ آگے ہونا چاہیے، تو یہ جو حدیث میں 2-3 شروط ہیں ان کا ذکر کرنے کے بعد پھر وہ جو تشریح کرتے ہیں کہ یہ بھی شرط ہو، یہ بھی شرط ہو، یہ بھی شرط ہو، تو انسان کانوں کو ہاتھ لگا جاتا ہے کہ اللہ معاف فرمائے۔ ایسی بھی شرطیں بعض کتابوں کے اندر موجود ہیں کہ جن کو انسان اپنی زبان کے اوپر بھی نہیں لا سکتا، تو لہٰذا بہتر یہی ہے کہ انسان جب قرآن اور حدیث کی دلیل سنے تو اس کے اوپر عمل کرے اور اپنا سر تسلیم خم کر دے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔